हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्केरी टॉक्स। हमारे चैनल स्केरी टॉक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगर आप भी अपने साथ पेश आए गए किसी हादसे की स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए जीमेल पर हमें भेजकर। तो चलिए सुनते हैं आज की इस वीडियो में जिन स्टोरीज़ का एपिसोड नंबर 8। मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि मेरा एक घर हो और उसमें एक बड़ा सा बाग हो जिसमें झूला भी लगा हो। हम जिस घर में रहते थे वो दादी जान का घर था। जब चचा और ताया की शादी हो गई और फैमिली बड़ी होने लगी तो हम सब सेपरेट हो गए। अब हमारा भी नया घर बन रहा था जिसमें मैंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक एक बड़ा सा बाग और झूले की फरमाइश कर दी थी। अब्बा ने ठीक मेरी ख्वाहिश के मुताबिक एक बड़ा बाग बनवाया और उसमें एक झूला भी लगवा दिया। क्योंकि ये शौक़ सिर्फ मेरा ही था तो मैंने कमरा भी वही पसंद किया जिसकी खिड़की बाग के बिल्कुल सामने खुलती थी। घर मुकम्मल हुआ और हम वहाँ शिफ्ट हो गए। मैं अक्सर शाम के वक्त झूला झूलती थी और मुझे वहाँ वक्त गुजारना भी बेहद पसंद था। एक रात प्यास की वजह से मेरी आँख खुली। मैं उठी तो बेड के सामने मेरी नज़र बाग में मौजूद झूले पर पड़ी जो हिलता हुआ दिखाई दे रहा था। मैंने सोचा कि शायद हवा चल रही होगी इसलिए हिल रहा है, मगर ये ख्याल नहीं आया कि अगर हवा से भी हिल रहा है तो इतनी ऊंचाई तक कैसे जा रहा है, जैसे कोई उस पर बैठकर झूल रहा हो। तब नज़रअंदाज किया, पानी पिया और वापस से सो गई। यह सिलसिला उस रात के बाद से रुका नहीं। हवा ना होने के बावजूद भी झूला तेज़ी से हिलता था और अब तो झूले की आवाज़ कानों में चुभने लगी थी। ऐसे ही एक रात मैं तंग आकर खिड़की बंद करने के लिए बेड से उठी तो देखा कि अब की बार जो झूला हिल रहा था तो वो खाली नहीं था। उस पर एक बच्ची भी बैठी हुई थी जिसका कद छोटा और बाल लंबे थे जो ज़मीन तक जा रहे थे। ये देखकर मेरे होश उड़ गए। उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं ये मुझे नहीं पता, मगर ये मंज़र मुझे आज तक नहीं भूला। मैंने वो झूला उतरवा दिया और रूम भी चेंज कर लिया। बहुत वक्त लगा मुझे इस खौफ से निकलने के लिए, मगर शुक्र है कि अब सब ठीक है। बढ़ते हैं आज की अपनी दूसरी कहानी की तरफ। ये बात दिसंबर की शदीद ठंड की है जब मेरे वालिदैन मरी घूमने के लिए गए थे। तब मेरा बड़ा भाई छोटा था तो अब्बा ने फ़्लैट की बजाय एक किराए का मकान लेना बेहतर समझा ताकि वो सुकून से रह सकें, मगर सुकून शायद मैसर ही नहीं होता। बर्फ़ ज़्यादा होने की वजह से घर ज़्यादा तलाश नहीं किया और जो घर सबसे पहले मिल गया उसी में रुकने का फ़ैसला किया। घर के चारों तरफ बर्फ़ थी तो अब्बा ने गाड़ी को घर के सामने पार्क कर दिया। आधी रात का वक्त था जब मेरी अम्मी मेरे भाई के लिए दूध बनाने के लिए किचन में गईं। किचन की खिड़की से सामने वाली सड़क दिखाई देती थी जहाँ मेरे अब्बा ने अपनी गाड़ी पार्क की थी। अम्मी जब दूध गर्म कर रही थी तो सामने खिड़की पर उनकी नज़र पड़ी जहां उन्होंने देखा कि गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन और ऑफ हो रही हैं। अम्मी ने फ़ौरन अब्बा को बताया और कहा कि आप एहतियातन एक बार देख कर आ जाएं। अब्बा जब गए तो उन्होंने देखा कि गाड़ी की हेडलाइट्स ऑफ थी। जैसे ही वो घर वापस आने के लिए मुड़े तो उन्हें गाड़ी की चाबी घूमने की आवाज़ आई। वो फिर देखने गए मगर चाबी तो उनकी जेब में थी। अब्बा को कुछ समझ नहीं आ रहा था और रात भी काफ़ी थी तो उन्होंने गाड़ी को कहीं और पार्क करने का सोचा। बर्फ़ की वजह से उन्हें गाड़ी आगे करने में मुश्किल हो रही थी। ऐसे में उन्होंने साइड मिरर में देखा तो उन्हें कोई नज़र आया जो गाड़ी को धक्का दे रहा था। अब्बा ने उसे आवाज़ें दी मगर कोई जवाब ना आया और गाड़ी ऐसे आगे बढ़ रही थी जैसे एक साथ 10 लोग धक्का लगा रहे हों। अब्बा फ़ौरन गाड़ी से उतरे और देखा तो पीछे कोई भी नहीं था। वो बहुत घबरा गए कि रात के इस वक्त ये कैसे मामलात पेश आ रहे हैं। उन्होंने जैसे तैसे वो रात गुजारी और सुबह होते ही वहाँ से फ़ौरन निकल गए थे। अब बढ़ते हैं आज की अपनी अगली कहानी की तरफ। ये कुछ अरसा पहले की बात है जब हमारा नया घर बना था। देखने में तो 5 कमरे थे लेकिन हमें सिर्फ 4 में ही रहना नसीब होता था। जिस कमरे की मैं बात कर रही हूँ वहाँ ना तो कोई जा पाता था और ना ही कुछ रख पाता था। बहुत कोशिश के बावजूद भी वो कमरा आबाद नहीं हो पाया। या तो वहाँ पड़ी चीज़ें चूर चूर हो जाती थीं या तो वहाँ
قدم رکھتے ہی دل بند سا ہو جاتا تھا۔ پہلے تو ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہاں تک کہ اس کمرے میں بجلی کا کنیکشن بھی نہیں تھا۔ بہت سے الیکٹریشنز کو دکھایا مگر وہ کمرہ کبھی روشن نہیں ہوا۔ میری والدہ اس سب سے بہت گھبرا گئی تھیں۔ انہوں نے ایک عامل صاحب سے رابطہ کیا۔ وہ جب اس کمرے میں تشریف لائے تو انہوں نے بتایا کہ اس کمرے میں کسی اور مخلوق کا بسیرا ہے جسے اپنے علاوہ یہاں کسی اور کی دخل اندازی پسند نہیں ہے۔ یہ سن کر والدہ بہت حیران ہوئی۔ اب حالات ایسے ہیں کہ ہم وہ کمرہ بند ہی رکھتے ہیں، نہ کوئی وہاں جاتا ہے اور نہ ہی کوئی اس کمرے کو استعمال کرتا ہے، مگر ایک موجودگی ہمیں محسوس ہوتی ہے، خاص طور پر رات کے وقت۔ ہم سب کو یہ معلوم ہے کہ جہاں ہم گھر والوں کے علاوہ بھی کوئی موجود ہے۔ بڑھتے ہیں آج کی اپنی اگلی کہانی کی طرف۔ ہمارے گھر کی چھت ایک واحد ایسی جگہ ہے جہاں ہمارا جانا بہت کم ہوتا تھا۔ والد اور والدہ ویسے ہی سیڑھیاں چڑھنے سے پرہیز کرتے تھے اور ہم سب بہن بھائی بھی اپنے بزی اسکیجول ہونے کی وجہ سے چھت پر نہ ہونے کے برابر ہی جایا کرتے تھے۔ ہفتے کی رات تھی۔ بڑے بھائی نے کہا کہ بہت دن ہو گئے ہیں ہم سب ایک ساتھ نہیں بیٹھے، تو باربیکیو کر لیتے ہیں، کیونکہ ویکینڈ بھی ہے تو ہم سب ساتھ وقت بھی گزار لیں گے۔ سب چھت پر چلے گئے۔ باربیکیو کے بعد میں اور میرا بھائی چھت سے سامان اٹھا رہے تھے۔ رات کے تقریباً 11 بجے کا وقت تھا۔ ارد گرد خاموشی تھی اور سب سونے جا بھی چکے تھے۔ اچانک میری نظر چھت کے کونے پر پڑی جہاں سے سفید رنگ کا دھواں اڑتا دکھائی دے رہا تھا۔ میں گھبرا کر دیکھنے گیا کہ کہیں آگ تو نہیں لگی، مگر وہاں سوائے دھوئیں کے اور کچھ بھی نہیں تھا، نہ ہی کوئی جلنے کی بدبو تھی۔ میں اور بھائی بس یہی دیکھ رہے تھے کہ آخر دھواں آ کہاں سے رہا ہے۔ بڑا بھائی سمجھ گیا اور مجھے کہا کہ یہاں سے چلو، ہم نیچے چلتے ہیں۔ اگلے دن بھائی پھر اوپر گئے اور بالکل اسی وقت وہ دھواں پھر اٹھ رہا تھا۔ ان کو ماجرا سمجھ آ گیا کہ کوئی عام دھواں نہیں ہے۔ آج بھی یہ سلسلہ روز ہوتا ہے، جیسے ہی رات کے 11 بجتے ہیں اس کارنر سے دھواں اٹھتا ہے۔ وہ کیا ہے یہ تو معلوم نہیں، مگر روشنی کے جیسا سفید ہوتا ہے۔ بڑھتے ہیں آج کی اپنی آخری کہانی کی طرف۔ ہمارا گھر ایک ٹاؤن میں ہے۔ ٹاؤن کے گھروں کے بہت سے فائدے ہونے کے ساتھ ساتھ نقصانات بھی ہیں۔ ان میں سے ایک نقصان یہ بھی ہے کہ کسی سے زیادہ ملنا جلنا نہیں ہوتا۔ ہمارے ساتھ بھی یہی حساب ہے۔ رات کو 10 بجے تک اس قدر خاموشی ہو جاتی ہے کہ اگر کوئی سکہ بھی گرے تو آواز آ جائے۔ میں اور میرے بہن بھائی اس ماحول میں کمفرٹیبل نہیں تھے، تو ہم نے اپنی روٹینز کو بزی رکھنے کے لیے گارڈننگ کا سوچا۔ میں اور میرا چھوٹا بھائی امی کے ساتھ زیادہ تر وقت گارڈن میں گزارا کرتے تھے۔ محنت کا کام ہوتا تھا تو زیادہ وقت گزر جایا کرتا تھا۔ ہم ہمیشہ نئے قسم کے پھول، سبزی کے پودے لا کر لگاتے اور ان کی دیکھ بھال میں لگ جاتے تھے۔ ایسے ہی ایک پودا نرسری سے لائے اور اسے بھی باقی پودوں کے ساتھ لگا دیا۔ عجیب بات تھی کہ جہاں باقی پودے بڑھ رہے تھے لیکن وہ پودا ایک ہی جگہ پر رکا ہوا تھا۔ مالی کو بھی چیک کروایا مگر اسے بھی کچھ سمجھ نہیں آیا اور اس نے کہا کہ اس کی جگہ آپ کچھ اور لگا لیں یا پھر اسے اتار دیں، مگر کیونکہ وہ پودا میرے چھوٹے بھائی نے اپنی پسند سے لیا تھا تو اس نے ہٹانا نہیں دیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ جہاں وہ پودا پھل پھول نہیں رہا تھا وہاں وہ کچھ ہی دنوں میں دیکھتے ہی دیکھتے درخت میں تبدیل ہو رہا تھا اور کچھ ہی عرصے کے بعد وہ ایک بڑا درخت بھی بن چکا تھا۔ ہم خوش تھے کہ یہ دیکھ کر کہ چلو یہاں پر اب جھولا تو لگ سکتا ہے، مگر ایسا بھی ممکن نہیں ہو سکا۔ اس درخت کے نیچے جاتے ہی ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہوتی تھی، جیسے سانس اکھڑنا شروع ہو جاتا تھا یا کندھوں پر بوجھ محسوس ہوتا تھا، اور جیسے ہی اس درخت کے سائے سے نکلتے تھے سب کچھ نارمل ہو جاتا تھا، جیسے صرف ایک وہم ہی ہوا ہو۔ یہ سب محسوس کرنے کے بعد ہم نے وہ درخت کٹوانے کا سوچا اور اب وہ کٹ چکا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ درخت کی کٹائی کے دوران اس کے پتے کالے ہونا شروع ہو گئے تھے۔ شاید اس درخت کے ساتھ کوئی اور ہی معاملہ تھا۔ تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ہارر سٹوریز۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو مزید ایسی ہارر سٹوریز سننے کے لیے۔ اگر آپ بھی اپنے ساتھ پیش آئے گئے کسی حادثے کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے جی میل پر بھیج کر سکتے ہیں۔ میں ملوں گی اب آپ سے ایک نئی ہارر سٹوری کے ساتھ۔
Thanks for watching.